فاعترفوا تو وہ اعتراف کر لیں گے، فا تو اعترفوا وہ اعتراف کر لیں گے، بذنبہم اپنے گناہوں کا، ذنبی گناہم اپنے، فسحقن تو لعنت ہے، فا تو سحقن لعنت ہے، دوری ہے، لاصحابی والوں کے لیے، لی کے لیے، اصحابی والوں یا صاحب، السعیری دوزخ آگ، لاصحاب السعیری دوزخ والوں کے لیے، آگ والوں کے لیے، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر، بس وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیں گے، سو بھڑکتی آگ والوں کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہے۔